अगर आप बुर्ज शुमला यानी कि विर्गो से ताल्लुक रखते हैं तो आज की ये वीडियो शायद आपकी पूरे हफ्ते की सोच बदल दे। 12 जुलाई से 17 जुलाई 2026 के दरमियान होने वाली फल्कियाती तब्दीली एक ऐसा पैगाम लेकर आ रही है जिसे नजरअंदाज करना आपके लिए मुनासिब नहीं होगा। हो सकता है आप काफी अरसे से किसी एक मसले में फंसे हुए हों, बार बार कोशिश कर रहे हों, लेकिन नतीजा वैसा ना मिल रहा हो जैसा आप चाहते थे। मगर इस हफ्ते एक खामोश तब्दीली शुरू हो रही है। कुछ फैसले आपके हक में होने वाले हैं, कुछ राज सामने आ सकते हैं और एक ऐसा मौका भी मिल सकता है यानी कि मुस्तकबिल के कई महीनों का रुख बदल दे। लेकिन इसके साथ एक ऐसी गलती भी है जो अगर आपने दोहराई तो अच्छा मौका आपके हाथ से निकल सकता है। आखिर वो कौन सा दिन है जब किस्मत आपका ज्यादा साथ दे सकती है? कौन सी बात आपको इस हफ्ते हर कीमत पर याद रखनी चाहिए और किन लोगों से फासला रखना आपके लिए बेहतर होगा? ये सब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस हफ्ते का हर हिस्सा आपकी जिंदगी के एक अहम पहलू से जुड़ा हुआ है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू, आपका अपना चैनल। और अगर आप नए हैं हमारे इस चैनल पर तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ताकि और बेल आइकन पे भी जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर हैं तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अब बात करते हैं विर्गो की शख्सियत की यानी कि पर्सनालिटी की, क्योंकि आने वाले हफ्ते की कैफियत को समझने के लिए सबसे पहले खुद को समझना जरूरी है। विर्गो के लोग आमतौर पर बहुत ज्यादा बारीक बीनी से हर चीज का जायजा लेते हैं। आप जल्दी किसी बात पर यकीन नहीं करते, बल्कि हर पहलू को समझने के बाद फैसला करते हैं। आपको तरतीब, सफाई, मंसूबाबंदी और जिम्मेदारी पसंद होती है। अगर कोई काम आपके सपुर्द कर दिया जाए तो आप पूरी कोशिश करते हैं कि इसे बेहतर तरीके से मुकम्मल करें। लेकिन यही खूबी जो है ना, बाज़ औक़ात आपके लिए परेशानी भी बन जाती है, क्योंकि आप खुद से बहुत ज्यादा तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं। जब कोई काम आपकी मर्जी के मुताबिक ना हो तो आप दूसरों से ज्यादा खुद को कसूरवार समझने लगते हैं। विर्गो नफसियाती तौर पर विरसुमला यानी कि विर्गो के अफराद एक अजीब कश्मकश का शिकार रहते हैं। बाहर से पुरसुकून और मजबूत दिखाई देते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर बहुत सी बातों का बोझ उठाए रखते हैं। आप दूसरों के मसाइल हल करने में तो आगे होते हैं, मगर अपनी परेशानी अक्सर किसी से बयान नहीं करते। यही वजह है कि लोग आपको मजबूत समझते हैं। हालांकि ना बाज़ औक़ात आपको भी ना सिर्फ एक सच्चे साथ और चंद हौसला अफजा अल्फाज की जरूरत होती है। इस हफ्ते सितारे आपको एक अहम सबक दे रहे हैं। हर बात को अपने दिल पर लेना छोड़ दीजिए। हर तनकीद आपकी नाकामी नहीं होती। हर ताखीर का मतलब ये नहीं कि किस्मत आपके खिलाफ है। बाज़ औक़ात अल्लाह ताला इंसान को इसलिए रोकता है ताकि वो इसे इससे बेहतर रास्ता अता फरमाए। अब आते हैं इस हफ्ते की फल्कियाती कैफियत की तरफ। याद रखिए कि जो एस्ट्रोलॉजी है ना, अमूमी रुझानात और इम्कानात की निशानदही करते हैं। ये यकीनी प्रेडिक्शंस नहीं होती। ये इसलिए जस्ट उम्मीद के लिए आप लोगों के लिए वीडियोस बनाते हैं। जो भी करना है अल्लाह पाक ने करना है, सो अल्लाह से उम्मीद रखिए। 12 जुलाई से 17 जुलाई के दौरान सूरज सन कैंसर के असरात में रहते हुए आपको समाजी ताल्लुकात, दोस्तियों, मुस्तकबिल के मंसूबाबंदी और इज्तिमाई कामों पर रोशनी डाल रहा है। ये वक्त नए लोगों से सीखने और पुराने ताल्लुकात को बेहतर बनाने के तरफ इशारा देता है। अताट जो बुर्ज शुमला विर्गो का हाकिम सहरा माना जाता है, इस हफ्ते आपकी सोच, गुफ्तगू और फैसलों पर खास असर डाल रहा है। अगर आप जल्दबाजी से बचेंगे तो कई ऐसे फैसले कर सकेंगे जिनका फायदा आने वाले महीनों तक मिल सकता है। ज़ाल आपको नज़्म ज़ब्त, बर्दाश्त और मुस्तकिल मिजाजी की तरफ ले जा रहा है। अगरचे इसकी वजह से बाज़ कामों में ताखीर महसूस हो सकती है, लेकिन यही ताखीर बाद में मजबूत कामयाबी की बुनियाद बनेगी। मुश्तरी उम्मीद और सीखने के नए मौके पैदा कर रहा है, जबकि मरी ख्वाब के मामलात में रफ्तार लाएगा। लेकिन साथ ही ये तनबीह भी दे रहा है कि गुस्सा या जल्दबाजी में कोई ऐसा फैसला ना करें जिस पर बाद में पछताना पड़े।
یہ ویک، یہ ہفتہ، یہ وقت آپ کے لیے ایک اور لحاظ سے بھی بہت اہم ہے۔ اگر آپ کافی عرصے سے محسوس کر رہے تھے کہ لوگ آپ کی محنت کو سمجھ نہیں رہے، تو آپ آہستہ آہستہ صورتحال جو ہے نا بدل سکتی ہے۔ کسی ایسے شخص کی طرف سے تعریف یا اعتماد مل سکتا ہے جس کے رائے آپ کے لیے بہت اہم ہے۔ یہ تعریف صرف خوشی ہی نہیں دے گی بلکہ آپ کے اعتماد میں بھی اضافہ کرے گی۔ اب بات کرتے ہیں گھر اور خاندان کی، فیملی اینڈ ریلیشنز کی۔ اس ہفتے گھر کا ماحول پہلے کی نسبت زیادہ متوازن دکھائی دیتا ہے۔ اگر گزشتہ دنوں میں کسی غلط فہمی یا معمولی اختلاف نے فاصلے پیدا کر دیے تو اب انہیں ختم کرنے کا اچھا موقع مل سکتا ہے۔ خاص طور پر والدین یا کسی بزرگ کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے سے نہ صرف آپ کو ذہنی سکون ملے گا بلکہ ان کی دعا بھی آپ کے لیے خیر و برکت کا سبب بن سکتی ہے۔ اگر آپ بہن بھائیوں کے ساتھ کسی معاملے میں اختلاف کا شکار تھے تو پہل کرنے سے گھبرائیں نہیں۔ ورگو کے لوگ اکثر یہ انتظار کرتے ہیں کہ دوسرا شخص جو ہے نا پہلے بات کرے، لیکن اس ہفتے اگر آپ پہل کریں گے تو نتیجہ آپ کے توقع سے بہتر نکل سکتا ہے۔ اب ان افراد کی بات کرتے ہیں جو ابھی تک سنگل ہیں، غیر شادی شدہ ہیں۔ اگر آپ کسی رشتے کی تلاش میں ہیں یا چاہتے ہیں کہ زندگی میں ایک مخلص لائل پارٹنر آئے تو اس ہفتے کچھ مثبت پازیٹیو انڈیکیشنز موجود ہیں۔ ممکن ہے خاندان یا جان پہچان کے ذریعے کسی نئے رشتے کی بات شروع ہو۔ اگر آپ پہلے سے کسی کو پسند کرتے ہیں تو جلد بازی نہ کیجیے، پہلے اس شخص کے مزاج، کردار اور سنجیدگی کو سمجھیے، پھر آگے بڑھیے۔ اس ہفتے دل سے زیادہ عقل کی بات سننا فائدہ دے گا۔ اگر آپ کسی تعلق میں ہیں، ریلیشن میں ہیں، تو یہ وقت ایک دوسرے پر اعتماد بڑھانے کا ہے۔ معمولی غلط فہمی کو بڑا مسئلہ نہ بنائیں۔ کبھی کبھی خاموشی سے سن لینا لمبی بحث سے زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ ہفتہ خاص اہمیت رکھتا ہے۔ اگر حالیہ دنوں میں مصروفیات نے آپ کو ایک دوسرے سے دور کر دیا تھا تو اب تعلق میں گرمی اور اپنائیت واپس آئے گی۔ کوشش کیجیے شریک حیات جو پارٹنر ہے آپ کے، تو اس کو صرف وقت ہی نہیں بلکہ توجہ بھی دیجیے۔ ایک چھوٹا سا اچھا رویہ، ایک شکریہ یا ایک نرم جملہ بھی تعلق میں نئی جان ڈال سکتا ہے۔ اگر اولاد کے حوالے سے کوئی پریشانی تھی تو اس میں بھی بہتری کے آثار موجود ہیں۔ بچوں کی تعلیم، رویے یا صحت کے حوالے سے کوئی اطمینان بخش خبر مل سکتی ہے۔ ان کے ساتھ وقت گزارنا اس ہفتے آپ کے اپنے ذہنی سکون کا بھی سبب بنے گا۔ اس ہفتے ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ آپ کے اندر چھپی ہوئی صلاحیتیں سامنے آنے لگیں گی۔ آپ خود بھی محسوس کریں گے کہ جن کاموں کو آپ مشکل سمجھتے تھے اب ان کے حل پہلے سے زیادہ واضح نظر آ رہے ہیں۔ یعنی کہ یہی وہ تبدیلی ہے جو آنے والے وقت میں آپ کو دوسروں سے ممتاز بنا سکتی ہے۔ اگر آپ کو اب تک ہماری رہنمائی پسند آ رہی ہے تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے، ویڈیو کو لائک بھی کر دیجیے گا اور کمنٹ میں اپنا جو زوڈک سائن ہے وہ بھی ضرور بتائیے گا تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ آپ ہمارے ساتھ یعنی کہ کتنے ورگوز جو ہے نا ہمارے دوست یہاں ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں۔ اب آتے ہیں اس ہفتے کے اس حصے کی طرف جس کا انتظار ورگوز کے زیادہ تر لوگ کرتے ہیں، کیونکہ محنت کرنے والے افراد کے لیے سب سے اہم سوال یہی ہوتا ہے کہ آخر ان کی کوششوں کا نتیجہ کب ملے گا۔ اگر آپ بھی پچھلے کئی ہفتوں سے یہی محسوس کر رہے تھے کہ آپ مسلسل کام تو کر رہے ہیں لیکن کامیابی آپ سے ایک قدم آگے چل رہی ہے، تو 12 جولائی سے 17 جولائی 2026 کا یہ ٹائم اسی کیفیت میں ایک نمایاں تبدیلی کا آغاز بن سکتا ہے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں ملازمت کی، جابز کی۔ اگر آپ کسی ادارے میں کام کرتے ہیں تو اس ہفتے آپ کی ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ شروع میں تو شاید یہ بوجھ محسوس ہوگا آپ لوگوں کو، لیکن حقیقت میں یہی ذمہ داریاں آپ کی صلاحیتوں کو دوسروں کے سامنے ثابت کریں گی۔ کوئی ایسا افسر یا سینئر جو اب تک خاموشی سے آپ کو دیکھ رہا تھا، اس ہفتے آپ کی محنت کو محسوس کر سکتا ہے۔ اگر آپ ترقی، پروموشن، نئی ذمہ داری یا تنخواہ میں اضافے کی امید رکھے ہوئے ہیں تو ابھی فوری نتیجہ نہ بھی ملے تب بھی اس ہفتے ہونے والی پیش رفت آنے والے چند ہفتوں میں خوشخبری کی شکل اختیار کر سکتی ہے۔
اگر آپ کاروبار بزنس کرتے ہیں تو یہ ہفتہ صرف منافع کمانے کا نہیں بلکہ مستقبل کی مضبوط بنیاد رکھنے کا وقت ہے. کوئی پرانا گاہک کلائنٹ دوبارہ رابطہ کر سکتا ہے، رکا ہوا جو آپ کا ایگریمنٹ یعنی کہ کوئی ڈیل آگے بڑھ سکتی ہے، یا کسی نئے شخص کے ساتھ ایسی ملاقات ہو سکتی ہے جو آگے چل کر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو. لیکن ایک بات ضرور یاد رکھیے کہ اس ہفتے ہر پیشکش قبول کرنا دانش مندی نہیں ہوگی. جو موقع حقیقت سے زیادہ خوبصورت دکھائی دے اس کی اچھی طرح جانچ ضرور کیجیے. اگر آپ بے روزگار ہیں، ابھی آپ کے پاس جابز نہیں ہیں، کام نہیں ہے، تو مایوسی کو قریب نہ آنے دیں، مایوس نہ ہوں. اس ہفتے قسمت کے دروازے مکمل طور پر نہیں کھلیں گے لیکن ان پر دستک ضرور سنائی دینے لگے گی. اگر آپ نے درخواستیں اپلیکیشنز دی ہوئی ہیں تو جواب آنے کے امکانات بہتر ہیں. کسی پرانے دوست، استاد یا عزیز کی سفارش بھی فائدہ پہنچا سکتی ہے. خود پر اعتماد کیجیے، اللہ پر اعتماد کیجیے، کیونکہ اس ہفتے آپ کی گفتگو اور انداز دوسروں پر اچھا اثر ڈال سکتا ہے. اب مالی معاملات کی بات کرتے ہیں تو پچھلے کچھ عرصے سے اگر اخراجات نے آپ کو پریشان کر رکھا تھا تو اس ہفتے آپ کو مالی منصوبہ بندی کی اہمیت مزید واضح ہوگی. آمدنی میں بہتری کے آثار موجود ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ غیر ضروری اخراجات سے بچنا بھی ضروری ہوگا. اگر آپ اپنی کمائی کا کچھ حصہ بچانے کی کوشش کریں یعنی کہ سیونگز کریں تو آنے والے مہینوں میں خود کو زیادہ محفوظ محسوس کریں گے آپ لوگ. اگر آپ کسی سرمایہ کاری انویسٹمنٹ کا سوچ رہے ہیں، کہیں پیسہ لگانا یا انویسٹ کرنا، تو جلد بازی سے گریز کیجیے. پہلے تحقیق کریں، مشورہ لیں اور پھر فیصلہ کریں. ویرکو کی سب سے بڑی خوبی یہی ہے کہ آپ سوچ سمجھ کر قدم اٹھاتے ہیں، اس لیے اپنی اسی خوبی پر قائم رہیے. اب بات کرتے ہیں صحت کی، ہیلتھ کی. جسمانی طور پر اس ہفتے زیادہ بڑی پریشانی دکھائی تو نہیں دیتی لیکن ذہنی تھکن محسوس یعنی مسلسل سوچنا اور ہر بات کی فکر کرنا آپ کی توانائی کو متاثر کر سکتا ہے. اگر آپ رات دیر تک جاگتے ہیں یا کام کے دباؤ کی وجہ سے آرام نہیں کر پا رہے پراپر، تو آپ اپنے معاملات میں توازن پیدا کریں. مناسب نیند، پانی کا زیادہ استعمال اور ہلکی ورزش آپ کو پہلے سے زیادہ متحرک محسوس کرا سکتی ہے. اگر کافی عرصے سے کسی پرانی تکلیف یا بیماری کو نظر انداز کر رہے ہیں آپ، تو اب مزید تاخیر نہ کیجیے. بر وقت علاج ہمیشہ بہتر ثابت ہوتا ہے. نفسیاتی طور پر یہ ہفتہ آپ کو ایک اہم سبق دے گا. آپ ہر بات کی ذمہ داری اپنے اوپر لینے کی کوشش کرتے ہیں. اگر کوئی منصوبہ کامیاب نہ ہو تو خود کو قصوروار سمجھ لیتے ہیں، حالانکہ ہر ناکامی صرف آپ کی وجہ سے نہیں ہوتی. اس ہفتے خود کو معاف کرنا بھی سیکھیے. انسان غلطیوں سے سیکھتا ہے، انہی میں ہمیشہ قید نہیں رہتا. اگر آپ طالب علم ہیں یعنی کہ اسٹوڈنٹ ہیں تو یہ ہفتہ خاص توجہ مانگتا ہے. آپ کی محنت کا نتیجہ ضرور نکل سکتا ہے لیکن شرط یہ ہے کہ وقت ضائع نہ کیجیے. اگر کسی امتحان یا انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں تو اپنی کمزوریاں چھپانے کی بجائے اب انہیں بہتر بنانے پر توجہ دیجیے. یہی چیز آپ کو دوسروں سے آگے لے جا سکتی ہے. جو افراد بیرون ملک جانے، ویزا، تعلیم یا ملازمت کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ان کے لیے بھی مثبت کا امکانات موجود ہیں. یعنی اگر کوئی دستاویز رکی ہوئی تھی یعنی کہ ڈاکومنٹس آپ کے کوئی رکے ہوئے تھے یا جواب کا انتظار تھا، آنسر کا انتظار تھا، تو اس ہفتے پیش رفت ہو سکتی ہے. صبر رکھیے کیونکہ بعض معاملات میں تاخیر نقصان نہیں بلکہ بہتر نتیجے کی تیاری ہوتی ہے. اب بات کرتے ہیں قسمت کے ایک اہم موڑ کی. اس ہفتے آپ کو ایک ایسا موقع، ایسی اپرچونٹی مل سکتی ہے جو بظاہر معمولی لگے گی لیکن اگر آپ نے اسے سنجیدگی سے سیریس لیا تو یہی موقع، اپرچونٹی آگے چل کر آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتا ہے. اس لیے کسی چھوٹی ذمہ داری، نئی ملاقات، اچانک آنے والی پیشکش کو نظر انداز نہ کیجیے گا. بعض اوقات اللہ تعالیٰ بڑی نعمت چھوٹے دروازے سے عطا فرماتا ہے. اب خوشخبریوں کی بات کریں تو اس ہفتے ویرگوس کے بہت سے افراد کو کسی نہ کسی شکل میں اچھی خبر مل سکتی ہے. کسی کا کام رکا ہوا کام مکمل ہوگا، کسی کو مالی راحت ملے گی، کسی کے گھر میں خوشی کی فضا بنے گی، کسی کے رشتے میں بہتری آئے گی اور کچھ افراد کو اپنی محنت کا وہ اعتراف مل سکتا ہے جس کا وہ کافی عرصے سے انتظار کر رہے تھے. اگرچہ ہر شخص کے حالات مختلف ہوتے ہیں لیکن
मजमूई फलकियाती रुझानात उम्मीद अफजा दिखाई देता है, अलबत्ता एक एहतियात भी जरूरी है। इस हफ्ते दूसरों की बातों में आकर अपना रास्ता तब्दील ना करें। हर शख्स आपकी मंजिल को नहीं समझ सकता। जो लोग खुद फैसला नहीं कर पाते वो अक्सर दूसरों को भी उलझन में डाल देते हैं। अपनी अकल इस्तेमाल करें, दुआ करें और अपने एतमाद के साथ आगे बढ़िए। अल्लाह पर भरोसा कीजिए, तवक्कल रखिए अल्लाह पर। खुशकिस्मत दिनों के हवाले से बुध और जुमेरात और ये हफ्ता निस्बतन ज्यादा मुआफिक दिखाई देता है। अहम मुलाकातें, माली फैसले या नए मंसूबे उन्हीं दिनों में बेहतर रह सकते हैं। और खुशकिस्मत अदाद 14, 5, 23, 23, 14, 5 आपके लिए मिस्बत अलामत बन सकते हैं, जबकि सब्ज, सफेद और हल्का नीला रंग ज़हनी सुकून और एतमाद की कैफियत पैदा करने में मदद दे सकते हैं। अब इस वीडियो का सबसे अहम पैगाम यह है कि विर्गो वालों, आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ी यानी कि आपकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी ताकत आपकी मेहनत है। लेकिन सिर्फ मेहनत काफ़ी नहीं, कभी कभी इंसान को अपने दिल से खौफ भी निकालना पड़ता है। अगर आप हर कदम पर सिर्फ नाकामी का सोचेंगे तो कामयाबी सामने खड़ी होकर भी नजर नहीं आएगी। इस हफ्ते अपने अंदर एक नया अहद करें कि आप माजी की गलतियों को अपने मुस्तकबिल की जंजीरें नहीं बनने देंगे। जो गुजर गया वो सबक था, सजा नहीं। जो आने वाला है वो अल्लाह की रहमत से पहले से कहीं बेहतर हो सकता है। नमाज को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाइए, नमाज की पाबंदी कीजिए, कुरान करीम की तिलावत के लिए वक्त निकालें, वालिदैन की खिदमत करें, किसी मोहताज की खामोशी से मदद कीजिए और हर सुबह ये यकीन लेकर उठें कि अल्लाह ताला मेरे लिए बेहतरीन फैसले फरमाएगा। जब इंसान अल्लाह पर भरोसा करता है ना, तो रास्ते वहां से भी खुलते हैं जहां इसे ना कोई उम्मीद नहीं नजर आती। अगर आप चाहते हैं कि हर रोज, हर हफ्ते आप लोगों के लिए ऐसी ही मुनफरिद तफसीली रहनुमाई, फलकियाती रहनुमाई सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑल दबा दीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और जो बुर्ज सुंबला यानी कि विर्गो से ताल्लुक रखते हैं और आखिर में एक दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारे दिलों को सुकून अता फरमा, हमारे रिस्क में बरकत अता फरमा, हमारी मेहनत को कबूल अता फरमा, हमारे घरों में मोहब्बत, इत्तेफाक पैदा फरमा। जो बीमार हैं उन्हें शिफा अता फरमा, जो बेरोजगार हैं उन्हें बेहतरीन रोजगार अता फरमा, जो परेशान हैं इनकी परेशानियां दूर अता फरमा, हमारे हर जायज मकसद में आसानियां पैदा फरमा और हमें हर ऐसे फैसले से बचा जिसमें हमारे लिए नुकसान हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। अल्लाह ताला पर भरोसा रखिए और याद रखिए कि जब नीयत साफ हो, मेहनत मुसलसल हो और दुआ दिल से हो तो अल्लाह ताला इंसान को इस मकाम तक पहुंचा देता है जहां पहुंचने का वो सिर्फ ख्वाब देखा करता था। अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।